बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख़ है 6 अप्रैल और दिन है बुध का। आज के इस व्लॉग में एक तो पंजाब के हवाले से जो लेटेस्ट सूरत हाल है वो तमाम तर चीज़ें जो है वो आपके सामने रखूँगा। स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, अदम एतमाद, इसके अलावा जो इजलास का वहाँ पर सिलसिला चल रहा है कि आज होगा इजलास या 16 तारीख को होगा, जो वहाँ पर लेटेस्ट सिचुएशन है गवर्नर राज के हवाले से क्या मामला चल रहे हैं, ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखूँगा। और दूसरा नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो एक आज अहम समाअत हुई है स्पीकर रूलिंग के हवाले से, इस केस की समाअत आज फिर दोबारा जो है वो कल तक मुलतवी कर दी गई है। और कल जो है वो नईम बुखारी साहब जो हैं वो अपने दलाइल देंगे और होपफुली ये जो मामला है इस वक्त जुम्मे तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि ये जो फैसला है वो भी लग ऐसे रहा है कि शायद जुम्मे को आ जाएगा और हो सकता है कल भी आ जाए, क्योंकि अभी तक जो दलाइल हैं कल नईम बुखारी साहब के हैं वो कंप्लीट करेंगे और फिर आलमोस्ट अपोजिशन हुकूमत की जानिब से कंक्लूड हो चुकी हैं चीज़ें, तो होपफुली कल भी हो सकता है, लेकिन इम्कानात ये भी हैं कि परसों पे जो मामलात हैं वो चले जाए। तो ये डिटेल्स भी आज की व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले पंजाब असम्बली के ऊपर जो है वो मैं आता हूँ, वहाँ पर जो है वो इस वक्त क्या चल रहा है। तो मामला नाज़रीन इस तरीके से है कि जो डिप्टी स्पीकर हैं वहाँ पर दोस्त मोहम्मद मिज़ारी साहब, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डिप्टी स्पीकर हैं, लेकिन ये बगावत कर चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और इनके खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद है वो इस वक्त जमा कराई जा चुकी है पंजाब असम्बली के अंदर। यानी कि ये अब इजलास कंडक्ट नहीं कर सकते। मामला जो है वो यहाँ से स्टार्ट हुआ कि जो पहले 3 तारीख को गालबन के 4 तारीख को जो पंजाब असम्बली का इजलास हुआ था, जिसमें इतवार वाले दिन जिसमें होना था वज़ीर आला पंजाब जो है उनका इंतखाब होना था, वोटिंग होनी थी, तो वहाँ पर शोर शराबे और तोड़ फोड़ की वजह से क्या हुआ था, इजलास मुलतवी कर दिया गया था 6 तारीख को, 6 तारीख तक। लेकिन फिर उसके बाद ये जो इजलास था वो 6 तारीख से नोटिफिकेशन और बाकायदा जो है वो चीज़ें जारी हुई, उसके बाद ये 16 अप्रैल तक ले जाया गया। और उस वक्त ये रीज़न सामने रखी गई कि क्योंकि तोड़ फोड़ हुई और तमाम तर चीज़ों की मुरम्मत करने में क्या होगा वो वक्त लगेगा, इसलिए अब ये इजलास 16 अप्रैल को होगा और 16 अप्रैल को जो वोटिंग है वो नए वज़ीर आला पंजाब के लिए होगी। लेकिन रातों रात कल रात को यानी कि 5 तारीख की रात को अचानक जो है वो दोस्त मोहम्मद मिज़ारी साहब की जानिब से ये चीज़ जो है वो सामने आती है कि जो असम्बली सेक्रेटेरिएट हैं वहाँ पर जो उनके तर्जुमान हैं उनको एक कागज़ के ऊपर कहा जाता है कि जो इजलास है वो 6 अप्रैल को होगा और 6 अप्रैल की शाम 7:30 को होगा। अब इसमें ये होता है कि जो मुतलका ऑफिसर हैं वो इसको मानने से इनकार कर देते हैं, क्योंकि इस चीज़ का बाकायदा प्रोसेस होता है और कोई सादे कागज़ के ऊपर इस तरीके से इजलास जो है वो नहीं बुलाए जा सकते। इसका पूरा प्रोसेस होता है और उसके मुताबिक जो चीज़ें हैं वो की जाती हैं। लेकिन वो अपनी बात पर बज़िद हो गए। ये क्यों हुए, उन्होंने इस तरीके से क्यों की, इसकी डिटेल भी मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। पहले सारा बैकग्राउंड जो है वो आप समझ सकें कि हुआ क्या है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, वो अपनी चीज़ पर बज़िद हो गए कि 6 अप्रैल 7:30 बजे ही जो इजलास है वो होगा। लेकिन पंजाब असम्बली जो वहाँ पर मुतलका जो ये सारा कंडक्ट करते हैं उनकी जानिब से कहा गया कि ये जो प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हुआ। बहरहाल नेक्स्ट डे सुबह सुबह ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जब उन्हें पता चला कि उनके अपने जो डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली हैं दोस्त मोहम्मद मिज़ारी साहब वो बगावत कर चुके हैं, और ये चीज़ भी सामने आई कि इनकी हमजा शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई और जो मुनहरिफ अरकान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उनमें से एक ये भी बगावती एलिमेंट है। और ये यकीनन चौधरी सरवर जो कि गवर्नर पंजाब थे और उन्हें हटाया गया, उसके बाद एक दूसरा एलिमेंट होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी सरप्राइज़ कि उनके अपने जो डिप्टी स्पीकर हैं वो उनके साथ क्या कर रहे थे। बहरहाल बर वक्त उन्हें ये चीज़ जो है उनके सामने आ गई। तो इस चीज़ के सामने आते ही आज सुबह ही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान हैं उनकी जानिब से क्या किया गया, जो तहरीक अदम एतमाद थी वो अपने ही डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के ख़िलाफ़ जमा करवा दी गई। और ये जो अदम एतमाद थी ये जमा करवाने के बाद अब वो नया इजलास बुला भी नहीं सकते और ना ही वो इजलास कंडक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा जो परवेज़ इलाही साहब है वो चूँकि स्टिल अभी भी स्पीकर हैं पंजाब असम्बली, उन्होंने जो तमाम तर इख्तियारात हैं वो भी इनसे वापस ले लिए और इसका बाकायदा जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया। अब मामला क्या हुआ
کہ اپوزیشن کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ وہ اب چودھری پرویز الہی صاحب کے یعنی کہ اسپیکر صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کروائیں گے تاکہ ان کا بھی جو پتہ ہے وہ صاف کیا جا سکے. لیکن آج شام جب وہ عدم اعتماد جمع کروانے گئے تو جو وقت تھا، ظاہر سی بات ہے تمام امور کا وقت ہوتا ہے، تو وقت ختم ہو گیا، جس کی وجہ سے وہ عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ اسپیکر کے خلاف جمع نہیں کروا پائے. ابھی کی جو ادھر لیٹسٹ سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ اپوزیشن پر ضد ہے کہ وہ اجلاس کروائیں گے آج شام 7:30 بجے. یہ بھی کافی انیوژول ہے کہ شام کو 7:30 بجے کبھی اجلاس نہیں ہوا. اجلاس کی ٹائمنگ یا تو صبح کی ہوتی ہے یا شام 4 بجے تک کی ہوتی ہے. 7:30 بجے تو اجلاس ختم ہو جاتا ہے، لیکن شاید رمضان کی وجہ سے یہ 7:30 بجے جو ہے وہ لے جایا گیا ہو. لیکن اب وہاں پر سچویشن یہ ہے کہ یہ بات ہے کہ وہ اجلاس کریں گے. البتہ جو آفیشلی طور پر جو ڈیٹ ہے اجلاس کی وہ 16 اپریل ہی ہے. آج کوئی اجلاس نہیں ہوگا. اور اس وقت پنجاب اسمبلی میں ایک تو اس کو سیل آلموسٹ کر دیا گیا ہے، وہاں پر خاردار تارے اور سیکیورٹی ادھر کی بڑھا دی گئی ہے اور اندر باہر کا کوئی اب نہیں جا سکتا. لیکن اپوزیشن کے جو لوگ ہیں وہ وہاں پر جائیں گے اور احتجاج کریں گے اور ہو سکتا ہے وہ اپنا ہی کوئی اجلاس جو ہے وہ وہاں پر کریں. جس طرح سے ہم نے جب عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پر جو رولنگ دی گئی تو ہم نے دیکھا کہ ایاز صادق صاحب جو ہے وہ اپنا ہی اجلاس لے کر بیٹھے ہوئے تھے، اجلاس کر رہے تھے، چھوٹی چھوٹی خواہشیں جو تھی اپنی ان کی وہ پوری کر رہے تھے. تو اس وقت یہ سچویشن ہو گئی ہے پنجاب کی. اور ایک اور اہم سچویشن اس وقت یہ بھی بنی ہوئی ہے پنجاب کی کہ 186 نمبر چاہیے ہیں وزیر اعلیٰ منتخب کرنے کے لیے، لیکن دونوں طرف جو نمبر گیم ہے وہ 186 مکمل نہیں ہو رہی. تو یہ بھی اب وہاں پر ایک اور نیا بحران جو ہے وہ پیدا ہو چکا ہے. تو یہ تمام تر جو چیزیں ہیں یہ لیڈ کر رہی ہیں پنجاب کے اندر گورنر راج کے لیے، یا ہو سکتا ہے وہاں پر بھی اسمبلی تحلیل اور نئے انتخابات کی طرف وہاں پر بھی بڑھا جا سکے. تو یہ لیٹسٹ اپڈیٹ تھی. وہاں پر ہوا کیا، تحریک عدم اعتماد کو جمع نہ جمع ہونا، مسئلہ وہاں پر کیا کریٹ ہوا، ابھی تک کی جو صورتحال ہے وہ وہاں پر یہ اس وقت بنی ہوئی ہے. دوسرے نمبر پر ناظرین میں آ جاتا ہوں کہ آج جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے وہاں پر جو سماعت ہوئی اسپیکر رولنگ کے از خود نوٹس کے حوالے سے، اس میں مختصراً میں آج چونکہ حکومتی وکلا کی جانب سے جو دلائل تھے وہ دیے گئے، بیرسٹر علی ظفر صاحب کے جو دلائل ہیں چیدہ کچھ 4-5 چیزیں ان کے سامنے رکھوں گا، اور کچھ بڑے اہم ریمارکس ہیں 5-6 ریمارکس ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. اور آج کی کارروائی سے یہ چیز لگ رہی ہے کہ عدالت جو ہے وہ بھی شاید نئے انتخابات کے حوالے سے وہ کسی حد تک وہ بھی متاثر ہے کہ نئے انتخابات ہی جو ہیں وہ معاملات کا حل ہیں. سب سے پہلے میں جو دلائل ہیں بیرسٹر علی ظفر صاحب کے جو کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی صاحب کو ریپرزینٹ کر رہے تھے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلے وہ کہتے ہیں جی کہ پارلیمان کو اپنے مسائل خود حل کرنے دینا چاہیے، جس پر جب بینچ کا حصہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ جو مسائل پارلیمان خود حل نہ کر سکے تو کیا ہوگا، اس پر بتایا گیا عدالت کو کہ عدالت کو مداخلت کے بجائے عوام پر چھوڑ دینا چاہیے، معاملے کا حل جو ہے وہ نئے الیکشن ہی ہیں. یعنی کہ اس نقطے کے اوپر بار بار کنونس بھی کیا گیا کہ ساری چیزیں جو ہیں وہ یہی جو ایک راستہ ہے حل کا وہ یہی ہے کہ نئے انتخابات ہونے چاہیے. پھر جو اہم نقطہ ان کی جانب سے اٹھایا گیا وہ یہ تھا کہ 69 جو آرٹیکل ہے وہ عدالت اور پارلیمان کے درمیان حد مقرر کرتا ہے، اور 69 کے آگے کی آرٹیکل 69 کے آگے کی جو دیوار ہے جسے عدالت آگ کی دیوار ہے جسے عدالت پھلانگ کر پارلیمان کی کارروائی میں مداخلت نہیں کر سکتی. تو یہ جو ہے وہ ان کی جانب سے کہا گیا. اس کے علاوہ ان کی جانب سے جو بابر اوان صاحب تھے ان کی جانب سے بھی ایک بڑا اہم جو نقطہ تھا اٹھایا گیا. وہ کہا گیا کہ یہ کہاں لکھا ہے کہ اسپیکر عدم اعتماد پر رولنگ جو ہے وہ نہیں دے سکتا. یعنی کہ ایک تو اس نقطے کے اوپر بھی بتایا گیا کہ جو 69 ہے اس کے اوپر واقعی عدالت جو ہے وہ رولنگ اور اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں دے سکتی. یعنی کہ انہوں نے جو درخواست دائر کی ہے اپوزیشن جماعتوں کی اس کے اوپر یہ اعتراض دائر کر دیا کہ یہ ناقابل سماعت ہے، عدالت جو ہے وہ مداخلت نہیں کر سکتی. اور یہ چیز بڑی واضح تھی، اس وجہ سے انہوں نے یہ جو واضح نکات تھے آئین سے ریلیٹڈ یہ چیزیں عدالت کے سامنے رکھی. اصل معاملہ تو یہ تھا کہ رولنگ نہیں دے سکتا، اس کے اوپر کنونس کرنا تھا، جو کہ زیادہ کنونسنگ جو دلائل تھے وہ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے سامنے نہیں آئے. کچھ ریمارکس جو ہے عدالت کے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی جانب سے آج یہ کہا گیا کہ عوام کے پاس جانے کا اعلان کیا گیا ہے، عوام کے پاس جانے میں کیا مسئلہ ہے. یعنی کہ یہ سوال
سوال جو ہے وہ آج ان کی جانب سے کیا گیا۔ اس کے علاوہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی جانب سے آج یہ کہا گیا کہ الیکشن میں جانے سے کسی کے حقوق کیسے متاثر ہو رہے ہیں۔ مزید چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ پنجاب میں جو ہو رہا ہے وہ عوام سے رجوع کرنے کے لیے آئیڈیل حالات ہیں، پنجاب کے حوالے سے مداخلت نہیں کر رہے، کوئی مسئلہ ہے تو درخواست دیں۔ اس کے علاوہ چیف جسٹس صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ آپ کا نقطہ دلچسپ ہے کہ اسپیکر کی رولنگ غلط ہو تو بھی اسے استحقاق جو ہے وہ حاصل ہے، یعنی کہ جو بیرسٹر علی ظفر صاحب کی جانب سے یہ 69 آرٹیکل کے حوالے سے اسپیکر کی رولنگ کے حوالے سے جو دلائل دیے گئے اس میں یہ نقطہ جو ہے وہ عدالت کی جانب سے نوٹ بھی کیا گیا کہ یہ جو نقطہ ہے وہ بڑا دلچسپ ہے۔ تو یہ ایک جو ہے وہ اوورآل اگر آپ کو خلاصہ بتاؤں آج کی کارروائی کا تو وہ مختصراً یہ تھا۔ کل مزید نعیم بخاری صاحب کی جانب سے جو دلائل ہیں وہ دیے جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کل نہیں تو پرسوں کا ایسا لگ رہا ہے کہ شاید ایک اور جمعہ اپوزیشن کے اوپر اس وقت بھاری ہونے جا رہا ہے۔ بہرحال تمام چیزوں سے ایک یہ تاثر مل رہا ہے کہ معاملات کا جو حل ہے وہ الیکشن ہی ہے، اور عدالت بھی کسی حد تک اس معاملے کے اوپر کنونسڈ ہے نئے انتخابات کے حوالے سے۔ تو یہ ناظرین آج کی اہم ترین صورتحال تھی، عدالت کی کارروائی تھی، اور دوسرے نمبر پر جو کہ پنجاب اسمبلی میں اس وقت ہو رہا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ تمام تر صورتحال کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔